بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین مکرم السلام علیکم. الحمدللہ ایک طویل عرصہ آستانہ عالیہ مانی شریف میں حاضری ہو رہی ہے. استاد گرامی حضرت سید منظور الکونین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بحیثیت خادم میں ان کے ساتھ یہاں حاضر ہوتا رہا, اور کیسی اچھی بات ہے کہ آج بھی انہی کے خادم کی حیثیت سے حاضر ہوتا ہوں. یقین کریں وہ مجھے سارے لمحات اور وقت یاد ہے جس طرح ان کی موجودگی میں بھی یہاں محافل کی جو مطلب کیفیات صفدر بھائی ہوا کرتی تھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ بلا شبہ کلام کا اثر ہے, ٹھیک ہے, لیکن بزرگوں کا بھی ایک اپنا تصرف ہوتا ہے نا, تو ان کا تصرف دکھا. ابھی میں نے سوچا کچھ تھا کہ آغاز یہاں کرنا ہے, یہاں سے کرنا ہے, لیکن حضرت پیر فضل گجراتی رحمت اللہ علیہ کے اشعار جس طرح آپ نے سنائے تو مجھے شاید استاد گرامی کی طرف سے حکم ہوا کہ پیر فضل گجراتی کا کلام شروع کر. میں وہیں سے آغاز کروں گا. اور ایک اور چیز جو مجھے شدت سے محسوس ہو رہی ہے, یہاں شروع دن سے جب بھی آیا یہاں ہماری مرضی کبھی بھی نہیں چلی کہ منو ایتھے پڑھا دینا, منو ایتھے پڑھا دینا, منو ایتھے پڑھا دینا, کبھی بھی نہیں. یہ پہلا موقع ہے کہ میں نے گزارش کی کہ آپ کو پتا ہے بڑے حساب سے میں اپنے ٹائم دیتا ہوتا ہوں, اور یہ دن ایسا ہوتا ہے کہ صرف یہیں پڑھنا ہوتا ہے, عام دنوں میں پھر چل جاتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ خالد حسنین خالد رحمت اللہ علیہ ان کی بھی کمی کبھی پوری نہیں ہو سکتی. یہاں بھی وہ بارہا مرتبہ تشریف لاتے رہے, لیکن ان کے جانے کے بعد نا میری ڈیوٹی میں شاید مزید اضافہ ہو گیا, تو ان کی کمی کوئی بھی نہیں پوری کر سکتا. میں تو کیا کوئی بھی نہیں, خالد حسنین ایک ہی تھا. اللہ تعالیٰ بے پناہ درجات بلند فرمائے. تو بہرحال میں نے گزارش کی اور حضرت نے صاحبزادہ صاحب نے کمال شفقت فرماتے ہوئے کہا کہ جس طرح تسی کہو گے اونجی ہوئے گا. تو بہرحال عظمت صابری صاحب بھی تشریف فرمائیں, میرے بڑے محبوب ثنا خان بہت ہی اچھا دردیلے پڑھنے والے, اللہ تعالیٰ انہیں صحت و عافیت والی لمبی زندگی نصیب فرمائے. تمام احباب محبت اور عقیدت کے ساتھ بآواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. میں اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں. پڑھیے. کمایا جانائے
बाबानी गली अज करम कमाया नी अज यकता तेरी चोली बिच एक गौर ता तेरी चोली विच एक गावर पाया जाना तू एडी तू ना कर परम यतीमी दा तू एडी मो जान ना ते तू ना कर धर्म यतीमी दा जेड़ा किसे भी नहीं डिठा देनो ओ रंग विखाया जाने जेड़ा किसे भी नहीं अपने जम्मे तो पहला सोने नु शीर पिलानी तू अपने जम्मे तो सोने नो शीर पिलानी तेनो ही पहला तो सरदा एक जाम पिलाया जाना है तेनो ही पहला तो सरदा एक जाम पिलाया जाना है और सफदर भाई देखी की कीमत पैदी
खजूरी छ पर दे वेखी की मत मत पैदिए तेरे इस खजूरी छ पर दे जन्नत विच दी थां एक महल दुआ जन्नत विच दी थां एक महल फजल गुलामानो अरशार ते जिदी विलादत दा आज जश्न मनाया अज करम कमा